بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسادة الأتقياء وسيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، صدق اللہ العظیم. اللہ تبارک و تعالی شانہ نے اس آیت شریفہ میں یہ ارشاد فرمایا ہے کہ اے ایمان والو، اللہ تعالی کا احترام کرنے کا حق ادا کرو، اللہ تعالی کا تقوی اپنے اندر پیدا کرو. تقوی کی حقیقت اللہ کی ذات اور اللہ کے احکام کا احترام کرنا اور اس کے تقاضے کے مطابق زندگی گزارنا، اس کو تقویٰ کہتے ہیں. اس کا ادنا درجہ شرک اور کفر اور نفاق سے بچ جانا ہے، کیونکہ اس کے بغیر ایمان ہی نہیں ہوتا. اور اس کا اعلیٰ درجہ وہ ہر اس چیز سے بچنا جس میں شبہ ہو، جو خلاف اولا ہو، جس میں ڈاؤٹ ہو رہا ہو، اس سے بچنا، یہ اعلیٰ درجہ ہے تقویٰ کا اللہ کے دین کے معاملے میں. اور درمیانی درجہ یہ ہے کہ فرائض کی پابندی کرے، واجبات کی پابندی کرے، حرام کاموں سے اپنے آپ کو بچائے. جو گناہ کبیرہ ہیں، جو حرام ہیں، ان سے بچنا، یہ درمیانی درجہ ہے. اعلیٰ درجہ یہ ہے ہر اس چیز سے اپنے کو بچائے جو اس کی دین کو نقصان پہنچا سکے، اس سے اپنے کو بچائے. تو اتقوا اللہ، اللہ تعالیٰ سے ڈرو. ڈرو اس کا ترجمہ ناکافی ترجمہ ہے، اور تقوی کی حقیقت ہے اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والے عمل سے بچنا. سب سے زیادہ اللہ کی ناراضگی کفر و شرک سے ہے، تو سب سے پہلا درجہ اس سے ہی بچ جانے کا. اس کے بغیر کوئی تقوی نہیں. سب سے بڑا تقوی ایمان ہے، کفر سے بچنا، شرک سے بچنا، یہ سب سے بڑا تقوی. اس کے بعد محرمات شرعیہ سے بچنا، یہ اس سے اعلیٰ درجہ ہے. اور اس کے بعد مکروہات سے اور ہر ناپسندیدہ حرکت سے اپنے کو دور رکھنا، یہ اعلیٰ درجہ ہے، جو اللہ کے نیک و مخلص و مخلص بندوں کا طریقہ ہے. اس لیے اتقوا اللہ کا مطلب ہم اس طرح سمجھاتے ہیں کہ اللہ کا احترام کرو جیسا احترام کرنا چاہیے. اللہ کے احترام میں یہ بھی داخل ہے کہ وہ جو حکم دے تو اس کو قبول کرے، وہ جس سے منع کرے تو اس سے رک جائیں اور باز آ جائیں، اور اسی کو تقویٰ کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ بڑی عظمت والے ہیں، بڑے مرتبے والے ہیں، سب سے بڑے ہیں، ان کی صفات بھی بڑی ہیں، ان کی ذات بھی بڑی ہے، ان کا مقام بھی بڑا ہے. جو جتنا بڑا ہوتا ہے اس کا اتنا احترام کیا جاتا ہے، اور احترام کی حقیقت دکھ دینے سے، تکلیف پہنچانے سے بچنا، یہ احترام کی حقیقت ہے. اس لیے بعض علماء نے لکھا ہے کہ محض تعظیم کا نام ادب نہیں، ادب نام ہے راحت رسانی کا، تکلیف نہ پہنچائے، یہ ادب ہے. صرف تعظیم کرنا، ہاتھ جوڑنا، ہاتھ چومنا، سر پہ ہاتھ رکھ لینا، بس اسی کا نام ادب نہیں ہے. یہ چاہے نہ کرے مگر تکلیف نہ پہنچائے، آرام پہنچائے، کہنا مانے، دل خوش کرے، اس کو کہتے احترام، اس کو کہتے ادب، اس کو کہتے عزت. اور یہ دکھاوے کا تو خیر اس کی کوئی ویلو نہیں ہے، کوئی اہمیت. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام کرو. صحابہ کیسے احترام کرتے تھے؟ صحابہ یہ دکھاوے کی کچھ حرکتیں نہیں کرتے تھے، ان کو اس سے کوئی دلچسپی نہیں. بے شک وہ ظاہری ادب بھی کرتے تھے. کیسے کرتے تھے؟ زور سے بولتے نہیں تھے آپ کے سامنے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آپس میں بھی ایک دوسرے سے بے تکلف بات نہیں کرتے تھے، ان کی مجلس کا احترام کرتے تھے. ان کے انتقال کے بعد بھی صحابہ کرام مسجد نبوی میں زور سے بات نہیں کرتے، اس واسطے کہ الانبیاء احیاء فی قبورہم، انبیاء اپنی قبروں میں زندہ ہیں. اس زندگی کی وجہ سے اذیت ہوگی، تکلیف ہوگی، اس تکلیف کی وجہ سے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ
نماز پڑھا کے بیٹھے, لوگ چلے گئے اور دو آدمی زور زور سے آپس میں کچھ بات کر رہے تھے, وہ دور تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو بلانا چاہتے تھے, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے درمیان میں بیٹھے ہوئے ایک آدمی کی طرف ایک کنکر اٹھا کے پھینکا. اس مسجد میں فرشی ورشی تو تھی نہیں, ایک کنکر چھوٹا سا اٹھا کر کے آہستہ سے ایسے پھینک دیا. جو ان کے سامنے جا کے گرا تو وہ متوجہ ہوئے, پلٹ کے دیکھے تو ان کو اشارہ کیا کہ ان لوگوں کو بلاؤ. وہ دو آدمیوں زبان سے بھی نہیں بولا, اشارے سے کہا کہ ان کو بلاؤ. وہ دو لوگ بلا کے لائے گئے تو حضرت عمر نے فرمایا کہ تم لوگ کہاں کے ہو؟ انہوں نے کہا ہم بستی کے نہیں ہیں, ہم گاؤں سے آئے ہیں, مارکیٹ میں بازار میں آئے تھے, نماز پڑھنے یہاں آ گئے. تو فرمایا اچھا تم لوگ دیہاتی لوگ ہو, گاؤں کے ہو, اس لیے معاف کر دے رہا ہوں, اگر تم مقامی رہتے تو تمہیں سزا دیتا, اللہ کے نبی آرام کر رہے ہیں تم لوگ زور سے بات کرتے ہو, اس کی سزا دیتا میں تمہیں, اب تم گاؤں کے لوگ ہیں تمہیں نہیں معلوم آداب, اس لیے معاف کر دیا, بتا دیا ان کو بس. تو دیکھیے ان کا کتنا اہتمام ہے. حضرت عمر کی آواز بہت اونچی تھی, اس لیے حضرت عمر ڈرتے تھے کہ اگر میں بولوں تو شاید آواز بڑی ہو جائے گی. تو ایک کو اشارہ کیا, پھر اس کو اشارے سے بلوایا اور چپکے سے پوچھا اور پھر تنبیہ کر دی اور نصیحت کر دی. تو عملاً بھی ان لوگوں کے قلوب میں نبی کا اتنا احترام تھا اور وہ اس قدر عزت کرتے تھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام. آج تو جا کے دیکھو لوگوں کا بھی شور ہے اور وہ لوگوں کو کنٹرول کرنے والے پولیس والوں کا بھی شور ہے. جب ہم شروع میں 30-35 برس پہلے گئے تھے تو احترام دیکھا تھا, ادب دیکھا تھا, پھر اس کے بعد سے آج تک نظر نہیں آیا, ہر دفعے بے ادبی ہی بڑھتی جا رہی. اس وقت ادب دیکھا تھا, جو لوگ وہاں پر کام پر مقرر تھے وہ سر سے لے کے پیر تک مسنون وضاقتا میں تھے, سب لوگ, ان کا جبہ ٹخنوں سے اونچا تھا, ان کی داڑھی مسنون تھی, وہ ننگے سر نہیں تھے بلکہ سر پر اوڑے ہوئے تھے رومال اور اپنی ٹوپی, اور احترام کا یہ حال تھا کہ وہیں چبوترے پر سب تھوڑے تھوڑے فاصلے سے کھڑے رہتے تھے. اگر کوئی شخص کوئی غلطی کرتا تو وہاں سے نہیں بولتے تھے, اتر کے آ کے اس کو سمجھا کے پھر جاتے تھے, کیونکہ اوپر لکھا ہوا ہے ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. ایسے اسباب ہو جائیں گے کہ تمہارے سارے عمل مٹا دیے جائیں گے, تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا اگر تم بے ادبی کرو گے, آواز اونچی کرو گے. تو وہ جو آیتیں لکھی ہوئی ہیں ترکی حکومت کے دور سے, خلافت عثمانیہ کے دور سے, وہ آیتوں پر ان کو عمل کرتا ہوا دیکھتے تھے, ایسے لوگ ہوتے تھے, اور اسی وجہ سے ان پر بڑی نورانیت, بڑا روح, بڑی کشش و جاذبیت ان لوگوں میں نظر آئی. پھر گئے تو سسٹم چینج ہو گیا, پھر گئے تو اور چینج ہو گیا, پھر فوج اتار دی گئی. یہ فوج فوجی لوگ خود ہی اتنا چیختے چلاتے ہیں کہ مجمع بھی چیختا چلاتا ہے, یہ بھی چیختے چلاتے ہی رہتے ہیں, حاجی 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 سنتے رہو, سب طرف سے آواز شور شغب. ایسا کچھ نہیں تھا, ایسا سناٹا کہ ایک جاہل بھی پہنچ جائے تو اس کا دل روب دب دبے سے جھک جائے عظمت کے سامنے. ایسا تھا, لیکن زمانہ گزرتا جا رہا ہے اور زمانے کے گزرتے کے ساتھ ادب و احترام بھی گزرتا جا رہا ہے. اب تو اللہ ہی حفاظت فرمائے, ایک لبرل اسلام آ گیا ہے اور اسے ان مبارک اور مقدس شہروں میں بھی ایکسیپٹ کر لیا گیا ہے. اللہ بچائے, اللہ بچائے گا. اللہ تعالیٰ کو دین محفوظ رکھنا ہے, مدینہ منورہ میں دجال اور دجالی طاقتوں کو نہیں جانے دینا ہے, اللہ تعالیٰ کرے گا, لیکن جب تک بندوں کے کرنے کے لیے ٹائم دیا ہے اللہ تعالیٰ دے گا کہ بندے کر لیں تو اچھا ہے, یہ سعادت ان کی قسمت میں آ جائے, اس لیے بندوں کو ٹائم دیتا ہے کہ تم کرو. لیکن جب بندوں کا ٹائم ختم ہو جاتا ہے, مہلت دینا اللہ کو مناسب نہیں ہوتا, تو اللہ پاک کرتا ہے, اور وہ جب خود کر لیتا ہے تو ان کو رستے سے ہٹا دیتا ہے اور ان سے بے نیازی کا اظہار کر دیتا ہے. ہٹا کے پھر قدرت کا اظہار کرے گا. باقی انشاءاللہ
اس مقدس مقام کی کوئی توہین نہیں کر سکتا. لیکن فی الحال مسلمانوں کا ایسا ہی حال ہے، ایک دروازے سے داخل ہو کر دوسرے دروازے سے نکلنا ہوتا ہے، باب السلام سے باب البقیع تک. سوائے سیلفیوں کے، سوائے موبائل کے، سوائے فوٹو لینے کے، ویڈیو بنانے کے، ایک مسلمان کے دل میں کوئی حسرت نہیں ہے کہ وہ کہاں آیا ہے، کس کی بارگاہ میں آیا ہے، کس سے ملنے آیا ہے، کچھ بھی نہیں ہے اس کے دماغ. اس کے دماغ میں صرف فوٹوز بنانا ہے، ویڈیوز بنانا ہے. یہ سب قیامت کی نشانیوں میں سے. کافی مشکلات کے بعد، کافی انتظامات کے ذریعے سے، ہم ابھی کچھ دن پہلے گئے تھے تو ریاض الجنہ میں پہنچ سکے. اب انہوں نے چونکہ ایک سسٹم بنایا ہے، اس سسٹم میں بھلائی بھی نظر آتی ہے اور بہت سے اچھے پہلو ہیں اس کے، لیکن زحمت ضرور ہو گئی. اس زحمت کے بعد، کافی انتظار کرنے کے بعد، ہم تو ویل چیئر پر تھے تو ہمارے لیے تو بڑی سہولت رکھی گئی، مگر انتظار کرنا پڑا. کافی انتظار کے بعد پہلے گئے ہوئے لوگوں کا جب آدھا گھنٹہ ہو گیا، 30 منٹ، جب ان کو دوسری طرف سے نکال دیا گیا تو اب یہ روکے گئے جو 2-2.5 گھنٹے سے پہنچتے پہنچتے پہنچ کر انتظار کر رہے تھے، ان روکے گئے لوگوں کو داخل کر دیا گیا اندر. ان لوگوں نے تو خیر عزت احترام سے ہی داخل کیا، لیکن جیسے ہی لوگ اندر داخل ہوتے گئے ہوتے گئے، ویل چیئر والوں کو ایک سائڈ میں رکھ کے باقی سب کو چھوڑ دیا گیا، جتنی تعداد ان کی مقرر تھی. اندر جانے کے بعد بہت کم اللہ کے بندے ایسے نظر آئے جنہوں نے اس سکون کے ساتھ ملے ہوئے ریاض الجنہ کے ٹائم کو عبادت میں استعمال کر لیتے، دعاؤں میں استعمال کر لیتے، سجدوں میں استعمال کر لیتے، توبہ میں استعمال کر لیتے. ایسے بندے کم نظر آئے جس کو دیکھو وہ اپنا موبائل نکال کر کے سیلفی بنانے میں مشغول. ذوق بدل گیا، بالکل بے تہذیب ہو گئی امت. کیوں سکھائے گا کون؟ سکھانے والا بھی کوئی نہیں، نہ عربوں کو کوئی سکھانے والا ہے، نہ عجم کو کوئی سکھانے والا. عرب لوگوں نے ایک ایسا مزاج بنا لیا ہے کہ وہ جب بھی کچھ بولتے ہیں تو توحید کے بارے میں بولتے ہیں، اس سے ہٹ کے ان کے پاس دین میں کوئی خانہ ہے ہی نہیں، کوئی عنوان ہے ہی نہیں اس کے علاوہ بولنے کے واسطے. اس لیے وہ اس پہ گفتگو نہیں کرتے. جب گفتگو نہیں کرتے تو لوگوں کو یہی جھگڑے تو سمجھ میں آ رہے ہیں کہ فلاں مشرک فلاں مشرک فلاں مشرک، وہ تو سمجھ میں آ رہا ہے، لیکن یہ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ دین پوری زندگی میں نبی کے طریقے کو لانے کا نام ہے. پوری زندگی میں نبی کے طریقے کو لانا، آپ وضاقتہ میں، آپ کے لباس میں، آپ کے کھانے کے سلسلے میں، آپ کے کمانے کے سلسلے میں، آپ کی بیوی بچوں کے ساتھ زندگی گزارنے کے سلسلے میں، بچوں کی تربیت کے سلسلے میں، گھر میں عورتوں کو باحیا و باحجاب رکھنے کے سلسلے میں، اپنے گھر کے ماحول میں نبی کے اسوہ اور ان کے طریقے کو زندہ کرنے کے سلسلے میں، مارکیٹ کے سلسلے میں، تجارت کے سلسلے میں، زراعت کے سلسلے میں، معاشرت اور بود و باش کے سلسلے میں، لین دین اور معاملات کے سلسلے میں، ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کرنے کے سلیقے کے سلسلے میں، ایک دوسرے کے ساتھ بات کرنے کے انداز کے سلسلے میں، کہاں نہیں ہے جہاں اللہ کا نبی دخل نہ دیتا ہو اور دین اسلام وہاں نہ ہو؟ کون سی جگہ ہے؟ کوئی جگہ بتاؤ. پیشاب کرنے جانا ہے تو بھی نبی کے طریقے پر جانا ہے، استنجا کرنا ہے تو بھی نبی کے طریقے پہ کرنا ہے، بیوی سے مل کر خواہش نفس پوری کرنا ہے تو بھی نبی کے طریقے پر کرنا ہے. کہاں ہے، کون سی جگہ، کون سا کونا بتاؤ جہاں اسلام نہیں آتا اور نبی کا طریقہ نہیں آتا؟ لیکن آج مسلمانوں نے سب کچھ چھوڑ دیا. اس کو کچھ پسند ہے اس نے وہ پکڑ لیا، اس کو کچھ پسند ہے اس نے وہ پکڑ لیا. اب پورے دین کی فکر کرنے والے آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں. جن کو یہ خواہش ہے کہ میں 100% نبی کے دین پہ آ جاؤں، میں اس میں ترقی کروں اور اسی پر موت آئے، ایسی فکر کرنے والے ڈھونڈنے سے ملنا مشکل ہے. ہیں ضرور، ہیں بہت تھوڑے، کہیں کہیں کوئی کوئی. اس کی پوری فکر ہے کہ میرا زندگی کا کوئی کام سنت کے خلاف نہ ہو، میرے نبی کے اسوہ کے خلاف نہ ہو، ہے فکر. ایسی فکر کرنے والے بہت کم دنیا میں رہ گئے. اور یاد رکھیے، وہ جو چند ہیں
انہی کے دم خم سے یہ کائنات میں امن قائم ہے، ورنہ اللہ اپنی رسی کھینچ لیتا۔ انہی کی برکت سے قائم ہے کہ اللہ کو دکھ رہا ہے کہ کچھ بندے تو میرے نبی کے سچے عاشق ہیں، کچھ تو ہیں، اور جو ہیں نبی انہی کی عزت رکھا ہے، انہی کی لاج رکھا ہوا ہے کہ ہم جی رہے ہیں، ہم لوگ بھی عزت سے جی رہے ہیں ان کچھ بندوں کی برکت سے۔ لیکن یاد رکھیے، یہ صرف ان چند بندوں کی ضرورت نہیں ہے، یہ ہر مومن کی ضرورت ہے۔ ہر مومن کو حکم دیا گیا ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ۔ پوری آیت پڑھو، آیت میں کہیں یہ نہیں فرمایا گیا کہ صرف نماز میں اسوہ ہیں۔ بعض لوگ نماز کو مسنون پڑھنے کے لیے نماز کو بھی فتنہ بنا کے رکھے ہوئے، اسے بھی مسلمانوں میں رخنا ڈالنے کا سبب اور مسلمانوں میں فرقہ بندی کا سبب بنا کے رکھے ہوئے۔ پڑھو مسنون، لیکن اس کو بہانہ بنا کے مسلمانوں میں تفرقہ کیوں کر رہے ہیں؟ آپ جس چیز کو مسنون سمجھتے ہیں اسی پر عمل کرو، اسی پہ چلو، اللہ سے اجر لو، اپنی نمازیں قبول کرواؤ۔ اگر صرف اتنا مقصد ہے کہ میں نبی کی طرح نماز پڑھوں، اور اگر یہ مقصد ہے کہ اس کو بہانہ بنا کر مسلمانوں میں تفرقہ پیدا کروں، تو وہ نماز کیا بخشوائے گی؟ اور اس نماز سے کیسے اللہ کو راضی کرایا جا سکتا ہے؟ اس سے تو وہ بیچارے جو ویڈنگ کی پڑھ رہے ہیں مگر اللہ کے لیے پڑھ رہے ہیں، انہیں کی نمازیں بخشوا دیں گی ان کو، اور یہ سنت کے نام پہ فتنہ کرنے والوں کی نماز کیا بخشوائے گی ان کو؟ یہ نماز نہیں بخشواتی، فتنہ نہیں چاہیے۔ الفتنہ تو اشد من القتل، کسی کی گردن اڑا دینے سے بھی زیادہ فتنہ پیدا کرنا ہے مسلمانوں کے سماج میں، آزمائش، تفرقہ، انتشار، یہ قتل کرنے سے بھی بڑا گناہ ہے۔ کیونکہ قتل کر دو تو بہت سے بہت مر جائے گا، اللہ کے پاس پہنچ جائے گا، فتنہ کرو گے تو جینا بھی مشکل ہو جائے گا، مرنا بھی مشکل ہو جائے گا، اس لیے فتنہ مت کرو۔ والفتنہ تو اشد من القتل ہے، اس لیے پہلی چیز تقویٰ ہے، اور تقویٰ نام ہے اللہ کا احترام، نبی کا احترام، اللہ کے احکام کا احترام، اللہ کے دین کا احترام، اللہ کی کتاب کا احترام۔ اب احترام کسے کہتے ہیں؟ صرف جزدان میں لپیٹ کے رکھنے کو نہیں کہتے، احترام کہتے ہیں اس کا حق ادا کرو۔ حق کیسے ادا ہوگا؟ قرآن کی ظاہر کی بھی تعظیم کرو، قرآن کو پڑھنا بھی سیکھو، اور قرآن مجید کو سمجھنا بھی سیکھو، اور قرآن مجید پر اپنی عملی زندگی کو ڈالو، یہ کتاب و سنت کا حق ہے، احترام اسی کو کہتے ہیں۔ احترام صرف یہ نہیں ہے کہ آپ ایک قیمتی جزدان میں لپیٹ کے رکھ دو، نہ کبھی پڑھو، نہ کبھی سمجھو، نہ کبھی اس کے مطابق چلو، یہ احترام نہیں ہے بھائی، یہ تو بہت بڑی توہین ہے، یہ تو بہت بڑی حق تلفی ہے اللہ کی کتاب کی۔ اسی طرح نبی کا احترام کیا ہے؟ کہ نبی کو ظاہراً بھی کوئی بے عزتی کا کام ان کے بارے میں نہ کیا جائے، اور کوئی بے ادبی کی بات زبان سے نہ نکالی جائے، مگر یہی کافی نہیں ہے۔ ان کو نبی مانا ہے تو ان کی نبوت کو تسلیم کرو، ان کی تعلیمات کو زندگی میں جگہ دو، ان کے کہنے کے مطابق عمل کرو، اور ان کی چاہت کو پوری کر کے دکھا دو، جیسے صحابہ نے ان کا احترام کیا تھا۔ وہ سامنے اور پیچھے آپ کے لائے ہوئے دین میں کوئی گڑبڑ نہیں کرتے تھے، ٹھیک ٹھیک عمل کرتے تھے جیسے نبی نے ان کو بتا دیا تھا۔ یہی ہم کو بھی سیکھنا ہے۔ یہ کیسے سیکھیں گے؟ اپنے اپنے ماحولوں میں رہ کر نہیں سیکھ پاتے، اپنی مصروفیات کے اندر نہیں سیکھ پاتے۔ آپ کہاں رہتے ہیں؟ آپ گھر میں رہتے ہیں، گھر میں دین نہیں ہے، تقویٰ نہیں ہے۔ آپ آفس میں رہتے ہیں، آفس میں دین نہیں ہے، تقویٰ نہیں ہے۔ آپ مارکیٹ میں رہتے ہیں، مارکیٹ میں دین نہیں ہے، تقویٰ نہیں ہے۔ قال اللہ قال الرسول نہیں ہے، حلال و حرام کے بارے میں گفتگو نہیں ہے، نبی کی عظمت کا کوئی ذکر نہیں ہے، تو کیسے وہاں پر ہمارے اندر تقویٰ پیدا ہوگا بھائی؟ نہیں پیدا ہوگا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، اللہ کے نیک بندوں کے ماحول میں رہو، نیک صحبت کو اپنے لیے پسند کرو۔ صادقین کون ہیں؟ جنہوں نے جو اللہ سے کہا وہ کیا۔ من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر۔ بندے ہیں جنہوں نے اللہ سے عہد کیا کہ ہم آپ سے اور آپ کے نبی سے بے وفائی نہیں کریں گے، اور اپنی پوری زندگی کو اس عہد کا نمونہ بنا کے ہر جگہ ان کی زندگی اس عہد کو پورا کرتی دکھائی دیتی ہے۔ اللہ کے ایسے بندے صحابہ تھے، پھر صحابہ کے بعد ہر دور میں
اور ہر زمانے میں اور آج کے زمانے میں بھی موجود ہیں جو اللہ سے اپنا عوض لے لینے کے لیے چلے گئے ہیں اور کچھ اللہ سے اپنا بدلہ لینے کا انتظار کر. فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ. کچھ وہ ہیں جو گزر گئے تو لے لیا اللہ سے اپنا بدلہ, اور کچھ وہ ہیں جو ابھی نہیں انتقال کر گئے ہیں تو انتظار کر رہے ہیں کہ موت آ جائے اور اللہ رب العزت سے ہم اپنا بدلہ لے لیں, وہ اس کا انتظار کر رہے ہیں. یہ صادق بندے ہیں, نیک بندے ہیں. ایسی نیک صحبتیں کی ہر آدمی کو ضرورت ہے. اب لوگ کہتے ہیں کہ بھائی کہاں ہیں اللہ والے, اللہ والے تو دکھ رہے ہی نہیں کہیں, یعنی گویا ان کی نظر میں کوئی اللہ والا ہی نہیں ہے, اس واسطے کہ ہم اپنے سے بڑا کسی کو اللہ والا مانتے نہیں ہیں. جب اپنے سے بڑا نہیں مانتے تو کہاں نظر آئے گا, کہیں بھی کوئی نظر نہیں آئے گا. اس واسطے یہ پہلے اپنے کو 30 مار خان سمجھنا چھوڑ دیں تو پھر آپ کو چار طرف اللہ والے نظر آئے. وہ جو اپنے بارے میں خوش فہمی میں مبتلا ہے یہ ختم کرو, یہ پردہ ہٹے گا تو آنکھوں کو اللہ والے نظر آئیں گے, ہر جگہ نظر آئیں گے, ہر علاقے میں نظر آئیں گے, ہر خطے میں نظر آئیں گے. لیکن ایک پردہ پڑا ہوا ہے آنکھوں پہ, وہ جو صرف اپنے کو دکھاتا ہے تو وہ اپنے کو دیکھتے دیکھتے دوسروں کو دیکھنا آیا ہی نہیں. اس لیے بھائی کوئی نام نہاد اللہ والا آپ کو نہیں بھی ملتا ہوگا تو نہ ملے, یہ طے کر لے ہر مسلمان کہ جو شخص دین پر چلنے کے اعتبار سے مجھ سے زیادہ پختہ ہے میں اس کے ساتھ رہوں گا, تھوڑی دیر بیٹھوں گا, اس کی صحبت اختیار کروں گا, بس اس کے لیے وہی اللہ والا ہے, اسی کی صحبت اختیار کرو. کونوا مع الصادقین, نیک صحبت میں رہنے کا اہتمام کرو. اس کے بغیر یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ کا آپ حق ادا نہیں کر سکتے, اس حکم پر عمل نہیں ہو سکتا. اس لیے ضروری ہے کہ آپ ایسا ماحول بنائیں جب آدمی اللہ کے نیک بندوں کی اور علماء ربانیین کی صحبت میں کچھ وقت گزارتا ہے تو اسے احساس ہوتا ہے اور اسے فکر ہوتی ہے کہ مجھے پورے دین پر آنا چاہیے, پورا دین سیکھنا چاہیے, اس کا احساس ہوتا ہے. اب پورے دین کا احساس نہیں ہے, بعض لوگوں کے ہاں وضاقتہ دین ہے, وہ وضاقتہ ہی بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. بعض لوگوں کے ہاں نماز کی پابندی دین ہے, وہ نماز کی پابندی میں کوتاہی نہیں کرتے, باقی اور کچھ نہیں چاہیے ان کو اور کسی چیز کی فکر نہیں. بعض لوگ معاملات میں بہت اچھے ہیں اور بہت سچے لوگ ہیں, پائی پائی میں اللہ سے ڈرنے والے, لیکن ان کو نماز سے دلچسپی نہیں اور وہ عبادت میں کوئی خاص اپنا ذوق نہیں رکھتے. تو کسی کے پاس یہ ہے تو وہ نہیں ہے, وہ ہے تو وہ نہیں, وہ نہیں وہ تھی, بٹوارا کیوں کر لیا ہے؟ سب مل کر یہ طے کریں کہ سارے دین پر ہم سب کو چلنا ہے, ہم سب کو سارے دین پہ چلنا ہے. اللہ کا دین سب کے واسطے ہے اور سب ہے, پورا دین ہے سب کے واسطے. تو سب لوگ یہ طے کریں کہ ہمیں اللہ کے دین پر مضبوطی سے جمنا ہے, اللہ کے دین پر چلنا ہے, ہر جگہ ہر اعتبار سے دین پہ چلنا ہے. آپ حدیث کی کتابیں پڑھیں گے تو آپ کو حدیث کی کتابوں میں ہر عنوان ملے گا, ایمان کیا ہے, ایمان کے ابواب ملیں گے, پاکی ناپاکی کے ابواب ملیں گے, علم کے ابواب ملیں گے, نماز کے ابواب ملیں گے, نکاح کے ابواب ملیں گے, خرید و فروخت کے بارے میں ابواب ملیں گے, معاشرت کے بارے میں ابواب ملیں گے, اپنی زندگی کے آداب اور اپنی زندگی کی تہذیب سکھانے کے لیے ابواب ملیں گے. پوری کوئی بھی حدیث کتاب کی لسٹ پڑھ لو. میں نے تو اسی وجہ سے ایک چھوٹے سے رسالے میں بخاری شریف کے صرف عنوانات ایک چھوٹے سے رسالے میں لکھ دی. بخاری شریف میں تقریباً 70 کتابیں ہیں اور ہر کتاب کے تحت کے عنوانات 3000 سے زائد ہیں. تو ہم نے ایک لسٹ, صرف لسٹ کتابوں کا نام, یہ کتاب کا نام کیا ہے, یہ کتاب کا نام کیا ہے, یہ کتاب کا, ایک چھوٹا سا رسالہ تیار. کیوں؟ اردو میں, تاکہ ایک مسلمان یہ پڑھ کے اتنا تو جان لے کہ یہاں یہاں مجھے اپنا دین درست کرنا ہے, یہاں یہاں مجھے سنت کے مطابق علم جان کے اپنے آپ کو صحیح کرنا ہے, اتنا تو معلوم ہو جائے, ورنہ معلوم ہی نہیں ہو رہا ہے. معلوم یہ ہو رہا ہے کہ نماز پڑھ لو ہو گیا دین, ایسا معلوم ہو گیا. اب کہاں کہاں نبی دین لائے ہیں پہنچائے ہیں اس کا ہمیں پتہ ہی نہیں, اب وہ صرف علماء پڑھتے پڑھاتے ہیں, وہ درسگاہ کے حد تک ہی رہ جاتا ہے, آگے اس پر باتیں بھی نہیں ہو رہی ہیں, آگے اس پر
بیانات بھی نہیں ہو رہے ہیں، آگے اس پر خطبات بھی نہیں ہو رہے ہیں، تو ہمارا علم کیسے بڑھے گا اور ہمارا عمل کیسے بڑھے گا؟ اس لیے عمل بڑھانے کے لیے علم بڑھانا، علم بڑھے گا عمل بڑھے گا، پھر عمل میں اخلاص بڑھانا تاکہ اللہ کے ہاں مقبول ہو جائے، یہ ہماری ذمہ داری ہے. اور اخلاص سے پہلے عمل، عمل سے پہلے علم، اور علم سے پہلے ہماری چاہت. ہم جب تک نہیں چاہیں گے ہم علم نہیں حاصل کریں، ارادہ ہی نہیں ہے ہمارا، ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہے کہ ہمیں پورا دین کیا ہے معلوم کرنا چاہیے، سوچا نہیں ہے، کوئی ارادہ ہمارا نہیں ہے. عمریں نکل گئیں، زندگیاں بیت رہی ہیں، لیکن ایک دن بھی خیال نہیں آیا کہ پورا دین کیا ہے معلوم کرنا چاہیے، ایسا کبھی خیال بھی نہیں آیا ہمیں. تو بھائی سب سے پہلے آدمی کا ارادہ ہے، ارادے کے بعد علم ہے، اور علم کے بعد پھر آدمی آگے بڑھے گا. تو علم کا بھی ارادہ، کہ علم کا ارادہ کر لیں. اس لیے ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم لوگ کم از کم اس حال میں، اس زمانے میں، ان حالات میں اپنے کو دیندار بنائیں. حق کا کوئی حامی اور ناصر اس وقت دنیا میں نہیں رہ گیا ہے، حق کا کوئی حامی اور ناصر نہیں ہے. مسلمان ایک دوسرے کی ہمت پر جتنا حق کی حفاظت کر سک رہے ہیں اتنا کر رہے ہیں. کوئی حاکم حق کی حفاظت کے لیے سنجیدہ نہیں ہے، اس کا کوئی ارادہ نہیں کہ دنیا میں حق کی حفاظت کی جائے، دنیا میں عقیدہ اسلام کی حفاظت کی جائے، دنیا میں اسلام کے دشمنوں کو دبا کے رکھنے اور اپنے بلوں تک رکھنے کے لیے اپنی قوت کا استعمال کیا جائے، اپنی قدرت کا استعمال کیا جائے. کیوں؟ اس واسطے کہ وہن کی بیماری پیدا کر دی گئی. حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک زمانہ آئے گا کہ لوگ تم لوگوں کو ہلاک کرنے اور تم لوگوں کو برباد کرنے کے واسطے، تمہارے مٹا دینے کے واسطے اس طرح اکٹھے ہو جائیں گے، ہم خیال ہو جائیں گے، ایک ہی پالیسی پر آ جائیں گے، جیسے کسی دسترخوان پر رکھے گئے پیالے پر لوگ جمع ہو جاتے ہیں کھانے کے واسطے. پہلے بڑے پیالوں کے اندر حریص رکھ دی جاتی تھی، پہلے زمانے کی ایسی دعوت، اسی میں ہاتھ ڈال کے انگلیوں سے لے کے کھا لیتی تھی، تو لوگ اس پہ آ کے جیسے ٹوٹ پڑتے اور سب بھوکے اکٹھے ہو جاتے، تو جیسے دسترخوان کے پیالے پر، اس کی لگن پر بھوکے لوگ ٹوٹ پڑتے ہیں اور جمع ہو جاتے ہیں اور سب مل کے اسے صاف کر دیتے ہیں، ایسے ہی تم لوگوں کو صاف کر دینے کے لیے روئے زمین سے دنیا کے تمام سپر پاورز اکٹھی ہو جائیں گے، سب ایک خیال ہو جائیں گے، آپس میں کتنے بھی لڑتے ہوں گے لیکن تمہیں مٹانے کے لیے سب ایک ہو جائیں گے، سب ایک ہو کر کے تمہیں مٹانے کی سازشیں کریں گے. تو یہ بات صحابہ کے لیے تو سمجھ میں آنے والی نہیں تھی، کیونکہ وہ بڑے جری تھے، بڑے ایمان والے تھے، بڑی ہمت والے تھے، نبی تو غیب کی خبر بتا رہے تھے آنے والے زمانے کی، اور ان کے کیسے سمجھ میں آئے؟ تو ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی. انہوں نے سمجھا کہ شاید مسلمانوں کی تعداد اس وقت تک گھٹ جائے گی بہت، اب ہم 1,25,000 ہیں تو یہ 1,25,000 بھی نہیں رہیں گے، شاید مسلمان چند سو رہ جائیں گے، اس لیے سب مل کے ان کو مٹا دیں گے، ختم کر دیں گے. وَنَحْنُ يَوْمَئِذٍ فِي قِلَّةٍ يَا رَسُولَ اللَّهِ، کیا اللہ کے رسول اس وقت ہم لوگ مائنارٹی میں ہو جائیں گے، اتنے کم ہو جائیں گے جتنے اب ہیں، اتنے بھی نہیں رہیں گے؟ اب تو ہمارے لیے مدینہ منورہ کہاں ہے اور ملک شام کہاں ہے، ملک روم کہاں ہے، ملک ایران کہاں ہے، لیکن ہر جگہ دل دھڑ دھڑ کر رہے تھے کیونکہ مدینہ مسلمان جاگ رہا تھا، ہر جگہ لوگوں کے قلوب میں ہیبت طاری تھی اسلام کی اور مسلمان. تو یہ صحابہ کیوں مانیں گے کہ صاحب ہمیں مٹانے کے لیے اتنی جرت ہو جائے گی لوگوں کی؟ اس لیے تعجب تھا، اشکال نہیں تھا، تعجب تھا. تعجب سے پوچھا، کیا اس وقت ہم بہت تھوڑے ہوں گے، مائنارٹی میں ہو جائیں گے ہم؟ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نہیں، انتم یومئذ فی کثرت، اس وقت تم لوگ میجورٹی میں ہوگے، مائنارٹی میں نہیں ہوگے. آج دنیا کا ہر چوتھا انسان مسلم ہے، یعنی ہم دنیا کی ایک چوتھائی آبادی ہیں تعداد کے اعتبار سے،
اس دنیا کی کوئی قوم تعداد کے اعتبار سے مسلمانوں کے برابر نہیں ہے اس دنیا میں. کثرت میں ہیں تم، پوری دنیا کی کثرت تم ہو، لیکن کیا ہوگا، ایسا کیوں ہو جائے گا؟ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تمہارے دلوں میں سے رعب نکال دیا جائے گا، لوگوں کے قلوب میں سے تمہارا رعب نکال دیا جائے گا، اللہ کی طرف سے قوموں کے قلوب میں سے ہمارا رعب نکال دیا جائے گا، جیسے صحابہ کا رعب تھا اور آج بھی اللہ کے کچھ بندوں کا رعب ہے، دلوں پر طاری ہے، سپر پاورز کے اوپر طاری ہے، بڑی بڑی دنیا کے نام نہاد ساری دنیا کو آنکھیں دکھانے اور ڈرانے والوں کے محلوں پر طاری ہے، راتوں کو نیند نہیں ہے، چند مسلمانوں کا خوف سب پہ طاری ہے. لیکن سب مسلمانوں کا طاری ہوتا تو بات بنتی، سب مسلمانوں کے قلوب سے، لوگوں کے قلوب سے مسلمان کا رعب نکال دیا گیا. یہ حضور علیہ السلام نے فرمایا ہوگا ایسا، تمہارا ڈر کسی کے دل میں نہیں، کوئی تم سے نہیں گھبرانے والا، کوئی تم سے نہیں ڈرنے والا، ایسا کیوں ہوگا؟ تو فرمایا تمہارے اندر وہن کا مرض پیدا ہو جائے گا. وہن، واو ہے نون، وہن، وہن کا ایک نو، ایک تمہارے اندر مرض پیدا ہو جائے گا. یہ لفظ بھی صحابہ نے نیا سنا تھا، یہ کون سی بیماری ہے؟ دوسری بیماریوں کے نام معلوم تھے، یہ بیماری کا نام نہیں معلوم تھا صحابہ، یہ کیا بیماری ہے یا رسول اللہ؟ تو فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت، دنیا اور دنیا کی زندگی کی محبت موت کے مقابلے میں، موت سے کراہت، موت سے نفرت، موت کا ڈر. لیکن ہمیں اللہ تعالیٰ اس وقت کو لانے سے روکنے اور بچانے کے واسطے دنیا میں اپنے بندوں کی، اپنی غیب کی شان تربیت سے ایسی تربیت فرما دی ہے کہ جن کا وجود آپ کو اپنے اس غفلت، بے فکری، لاپرواہی، بے دینی، دین بیزاری، خدا بیزاری کے دلدل میں سے نکلنے میں مددگار ہوگا. انہیں دیکھ کے آپ اپنے کو نکال سکیں گے. اللہ نے کچھ بندوں کی ایسی تربیت فرما دی ہے اور وہ بندے ہمارے لیے جگہ جگہ چمکتا دیا بنا کر، جلتا چراغ بنا کر چھوڑ دیا. دیکھو تم ایسے بندوں کو اور خود بھی کچھ سبق لو، کچھ عبرت حاصل کر. ایسا آج کی دور میں 15ویں صدی اسلامی کے اندر نبی کے پردہ فرمانے کے 1450 سال کے بعد بھی آپ کو ایسا بندہ نظر آ سکتا ہے روئے زمین کے اوپر، جو اپنے خاندان کی ایک ایک قیمتی کڑی کو اللہ کی نام پر قربان کرنے کے بعد خود بھی جام شہادت نوش کر لے. ایسے اللہ کے بندے آپ کو آج نظر آ رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں، بیٹوں کو، جوان بچوں کو، پوتروں کو، پوتریوں کو، بہنوں کو، خاندان کے ایک ایک فرد کو اللہ کے نام پر مقدسات اسلامیہ کی تحفظ کے لیے قربان کر کے خوش ہو، خوش ہونا، خوش ہونا، خوش ہونا، اور اسی خوشی میں اپنی جان بھی دے دینا مومن کی آخری تمنا شہادت ہے، اور اس سے بڑی کوئی آرزو مومن کو نہیں. لوگ اس کو ناکامی سمجھتے ہیں، کوئی جشن مناتا ہوگا تو وہ احمقوں کی جنت میں رہتا ہے. جس کو جو نعمت دینی تھی اللہ نے دے دی، اور جس کو جو ملنا تھا سو مل گیا. فزت ورب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں تو کامیاب ہو گیا. فوز العظیم، زبردست کامیابی جو مقدر ہو سکتی تھی کسی کو ہو گئی. لیکن یہ پوری زندگی سہنے اور صبر کرنے سے تعبیر بنتی. ایسا نہیں ہے کہ اچانک کسی کے اوپر حملہ ہوا مر گیا، نہیں، جوانی سے لے کے اپنی شہادت تک شہادتوں کے نذرانے پیش کرتے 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 اس دل کا کیا حال ہو گیا ہوگا جس دل کے سامنے ہر پیارے کا جنازہ اٹھ گیا ہے، ہر چہیتے کا جنازہ اٹھ گیا ہے، اس دل کا کیا حال ہوگا؟ لیکن پھر بھی وہی دل زندہ دل تھا، ہم جیسے مردہ دل اس زندہ دلی کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا، پھر بھی زندہ دل تھا. اس زندہ دل سے اللہ تعالیٰ کتنے چراغ جلائیں گے اور اللہ تعالیٰ کتنے اپنے بندوں کو کھڑا کریں گے اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اور آنے والا سمے وقت بتائے گا کہ ایک قربانی کتنے جیالوں کو وجود بخشتی ہے اور کتنے بہادروں کو کھڑا کر دیتی ہے.
یہ اسلام کا نظام ہے، اسے دنیا نہیں سمجھ سکتی۔ دنیا نہیں سمجھ رہی ہے تو افسوس نہیں، آپ نہیں سمجھ رہے ہیں اس کا افسوس ہے، آپ نہیں سمجھ رہے اس کا تعجب ہے، ہم آپ نہیں سمجھ رہے ہیں، دنیا نہیں سمجھتی، کیا سمجھے گے بےمان؟ بےمانوں کو کیا پتا ہے ان حقیقتوں کا، وہ تو کچھ بھی نہیں جانتے، لیکن ایمان والا بھی نہیں جانتا۔ اس لیے میرے دوستو حوصلہ اور ہمت کی ضرورت ہے۔ آپ کو ایسے حالات کا سامنا نہیں ہے اس ملک میں، اس ملک میں آپ امن سے ہیں، اس ملک میں آپ کو اچانک آدھی رات کو کسی میزائل کے گرنے کا ڈر نہیں ہے۔ آپ کس بستی میں ڈر لگا ہوا ہے؟ کون سا محلہ ہے جہاں لوگوں کو کوئی خوف ہو؟ کہیں خوف نہیں ہے، کہیں ڈر نہیں ہے، ہر جگہ امن ہے، ہر جگہ امن ہے۔ اگر لوگ زبان سے بے امنی کی باتیں کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ انہی میں سے ان کی زبان توڑنے والوں کو اور ان کی زبان کاٹنے والوں کو کھڑا کر رہا ہے۔ آپ مسلمانوں کو کیا مصیبت آئی ہے؟ کیوں ہماری مسجدیں آباد نہیں ہیں؟ کیوں پانچ وقت اذانوں کا جواب نہیں دیا جا رہا ہے؟ کیوں ہماری بیٹیاں حجاب کی شوق مند نہیں ہیں؟ کیوں ہمارے گھروں میں قرآن نہیں پڑھا جا رہا ہے؟ کیوں اللہ کو یاد نہیں کیا جا رہا ہے؟ ذکر و تعلیم کے حلقے کیوں نہیں ہو رہے ہیں؟ کیوں ہمارے نوجوان نشہ اور زنا چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں؟ روز روز بڑھتا جا رہا ہے مسلمانوں میں بدکاریاں اور مسلمانوں کے نوجوان طبقے میں نشے، بچے نشے پر آ گئے ہیں۔ دکاندار بتا رہے ہیں، میڈیکل شاپ والے بتا رہے ہیں، بچے آٹھویں نویں جماعت کے بچے نشے کے خوگر بن رہے ہیں۔ کیا ہو رہا ہے؟ یہ امن کا شکریہ ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں امن و امان دیا ہے، ہم پر کسی دشمن کو مسلط نہیں کیا ہے، ہم پر بمباری کا خوف نہیں طاری کیا ہے، ہمارے اندر گھس کر ٹینکوں سے پورے پورے گھر کو جلا دینے کا خطرہ نہیں دیا ہے۔ جو کچھ فلسطین میں ہو رہا ہے آپ اس سے محفوظ ہیں، اس میں کوئی ایک چیز کا ڈر بھی آپ کو نہیں۔ وہاں پتے بکنے آ رہے ہیں، درخت کے پتے، وہ پتے خریدنے کے لیے پیسے نہیں، وہاں معصوم بچے زمین سے گھاس اگاڑ کر اس کے نیچے کے نرم حصے کو چبا کے کھا لے رہے ہیں۔ آپ کے بچوں کے لیے یہ مصیبت نہیں آئی ہے؟ وہاں عورتیں اپنے معصوموں کے لیے سسک سسک کے بدحال ہو رہی ہیں، آپ کی بیٹیاں اور بیویاں اس مصیبت سے دوچار نہیں ہیں؟ کیا کوئی ایک مصیبت بھی آئی ہے ہمارے اوپر؟ لیکن اس کے باوجود وہاں بے پردگی نہیں ہو رہی ہے، اس کے باوجود وہاں قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے، اور اس کے باوجود پانچ وقت کی نماز پابندی سے پڑھی جا رہی ہے، اور اس کے باوجود اپنے معصوموں کے، عورتوں اور مردوں کے حفظ کے حلقے لگے ہوئے ہیں، اور بچیاں قرآن حفظ کر رہی ہیں، بچے قرآن حفظ کر رہے ہیں، ابو نہیں، امی نہیں، بھائی نہیں، بہن نہیں، مگر قرآن پڑھ رہے ہیں اور حافظ بن رہے ہیں شوق سے، وہی ان کی غذا بن گئی، وہی ان کی دوا بن گئی۔ آپ پر یہ سب آزمائشیں نہیں ہیں، لیکن پھر بھی نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں، پھر بھی اللہ کی پکار کا جواب دینے کے لیے تیار نہیں، پھر بھی ہم حلال و حرام میں تمیز کرنے کے لیے تیار نہیں، لوگوں کے حقوق واپس کرنے کے لیے تیار نہیں۔ کتنوں کو ڈبا رکھا ہے، کتنا ڈر نہیں ہے کہ کیا ہوگا ہمارے ساتھ؟ تو اگر اللہ ان کو دنیا میں آزمائشوں میں ڈال رہا ہے تو آخرت کو فری بنا رہا ہے ان کی، اور اگر اللہ ہمیں دنیا میں امن دیا ہوا ہے تو آخرت کی پکڑ کا خطرہ ہمارے سر پہ منڈلا رہا ہے۔ ڈرو اللہ سے اور اللہ کے نبی کی دعوت کو قبول کر لو۔ یا قومنا اجیبوا داعی اللہ وآمنوا به یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب علیم ومن لا یجب داعی اللہ فلیس بمعجز فی الارض ولیس له من دونه اولیاء اولئک فی ضلال مبین۔ یہ ایک جن کی تقریر ہے جو اللہ نے قرآن میں اتاری۔ ایک جن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن سن لیا، ایک جماعت جنوں کی، رات میں آپ نفل میں قرآن پڑھ رہے تھے مکے کی ایک وادی میں، جنات کی ایک جماعت گزری، آواز آئی تو وہ سننے کے لیے آئے، جب انہوں نے پورا قرآن سن لیا، نماز ختم ہوئی تو انہوں نے آپ سے دریافت کیا کہ یہ کیا کلام ہے؟ آپ نے بتایا یہ اللہ کا کلام ہے اور میں اللہ کا رسول ہوں۔ ان جنوں نے اس کلام کی تاثیر سے اپنے دل کو منور کیا اور آپ کے دست حق پرست پر ایمان قبول کیا اور مسلمان ہوئے، اس لیے کہ ہمارے نبی جنات کے بھی نبی ہیں، مسلمان انسانوں کے بھی نبی ہیں۔ وہ مسلمان بنے
اور مسلمان بننے کے بعد وعدہ کر کے گئے کہ ہم جا کر اپنی قوم کو آپ کی اس دین کی طرف دعوت دیں گے، کیونکہ ہر مومن کو داعی بھی ہونا چاہیے، ہم مومن ہو گئے ہیں اب دعوت بھی دیں گے جا کر۔ چنانچہ انہوں نے جا کر قوم کے سامنے جو تقریر کی وہ یہ آیات ہیں جو قرآن میں اللہ نے اتاری، وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُدْبِرِينَ قَالُوا يَا قَوْمَنَا إِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا، ہم نے ایک ایسی کتاب سنی ہے جسے اللہ نے ہدایت نامہ بنایا ہے، موسیٰ کے بعد نازل ہوئی ہے، عیسیٰ کے بعد اتاری گئی ہے، ایسی کتاب سن کے آئے ہیں ہم نبی ہی کی زبان سے، یا قومنا عجیب و داعی اللہ، لوگو نبی کی آواز پر کھڑے ہو جاؤ، نبی کی بات مان لو، یغفر لکم من ذنوبکم، گناہوں کو اللہ معاف کرے گا، ویجرکم من عذاب علیم، اور قیامت کے جہنم کے عذاب سے بچا لے گا، ومن لا یجب داعی اللہ، جو اللہ کے داعی نبی کی بات نہیں سنے گا، فلیس لہ، اس کے لیے وہ نہ تو اللہ کو دنیا میں عاجز کر سکتا ہے اور نہ ہی اس کا کوئی یار و مددگار ہو سکتا، لیس لہ من دونہ اولیاء، اللہ کو چھوڑ کے کوئی مدد نہیں کر سکتا، یہ لوگ کھلی گمراہی میں ہیں۔ اس لیے دنیا کی ہر خبر، ہر نیوز، ہر حادثہ، ہر منظر، ہر سین ہمیں اللہ کی طرف بلا رہا ہے، اگر ہم اللہ کی طرف لپکے تو ہمارا بھلا ہے، نہیں تو دنیا آخرت کی رسوائی ہے۔ اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں اپنے اس ملک، اپنے ان بستیوں، اپنے ان شہروں کے امن و امان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس امن و امان کے ماحول میں اچھی مجلسیں بنا کر، اچھے دوست بنا کر تقوی والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب